अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान के तमाम मुस्तकबिल के फ़ैसले, जिसमें इलेक्शन कब होने हैं, होने भी हैं या नहीं, क्या इस मुल्क में मार्शल लॉ लगना है, क्या तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन में हिस्सा लेना है, अगर लेना है तो क्या बल्ले का निशान उनको लेने दिया जाएगा, इलेक्शन धांधली ज़दा होंगे, शफाफ होंगे, किस किस्म के होंगे, सूबों में किसकी हुकूमत होगी, वफाक में किसकी हुकूमत होगी, ये सारे मामलात तय होने जा रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान में नहीं, अमेरिका में। पाकिस्तान के आर्मी चीफ अमेरिका के दौरे पर रवाना हो चुके हैं। थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन करता चलूं कि अमेरिका में इलेक्शन ईयर स्टार्ट हो गया है। बाइडन का दौरे हुकूमत 1 साल से भी कम रह गया है। अमेरिका में 5 नवंबर 2024 को सदारती इंतखाबात होने हैं, यानी जो बाइडन के पास 1 साल से भी कम वक्त रह गया है। जो बाइडन की अपनी मुश्किलात हैं, ऐसे में पाकिस्तान के हवाले से क्या फैसले होंगे? क्या कहा जाएगा कि जमहूरियत को बहाल करो? क्या ये कहा जाएगा कि जो मारा मारी चल रही है इसको कम करो, ख़त्म करो? क्योंकि एंड में जब तक अमेरिका से ये ऑर्डर नहीं आएगा, पाकिस्तान में जुल्म ख़त्म नहीं होगा। लेकिन यहाँ सवाल पैदा होता है कि अमेरिका क्यों जुल्म करने का कहेगा जबकि उसके तमाम मफादात का तहफ़्फ़ुज़ किया जा रहा है। फिर वो यूक्रेन की जंग हो या फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी, हर चीज़ में अगर अमेरिका का साथ दिया जा रहा है, और अब तो आलमी जरीदे ये बता रहे हैं कि अमेरिका की पॉलिसियां सेहूनी कंट्रोल करते हैं, तो वो क्यों चाहेंगे कि इमरान खान को कोई रिलीफ मिले या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन लड़ सके? अब हमारी तरफ से एक्सपेक्टेशंस क्या होंगी? दौरे पे जाने वाले की भी तो कोई एक्सपेक्टेशंस होती हैं ना। एक्सपेक्टेशंस ये होंगी कि आईएमएफ से पाकिस्तान को अभी के डॉलर भी दिलवा दिए जाएं, जो हमने अभी 1 अरब डॉलर वसूल करना है, फिर मार्च में भी दिलवा दिए जाएं, और जो अगला प्रोग्राम है वो निगोशिएट करवा दिया जाए, अगर बगैर इलेक्शन के तो बल्ले बल्ले हो जाए। उसके बाद हम क्या दे सकते हैं? उसके बाद हम गारंटी दे सकते हैं कि पाकिस्तान भारत को अपना बड़ा भाई तस्लीम करेगा। इसके लिए हम गारंटी दे सकते हैं कि पाकिस्तान इब्राहिम अकॉर्ड का हिस्सा बनेगा। इसके लिए हम गारंटी दे सकते हैं कि जब भी आपको बूट्स ऑन द ग्राउंड अफगानिस्तान में चाहिए होंगे, वो हम प्रोवाइड करेंगे। आपको कभी ड्रोन हमला करना है अफगानिस्तान में, हमारी एयर स्पेस आपके लिए हाजिर है। पाकिस्तान यही कुछ दे सकता है ना। हमारे पास कोई तेल तो है नहीं कि आप आएँ हमारे तेल के कुओं पे कब्जा कर लें। जो पाकिस्तान दे सकता है वही देगा ना। जैसे अरब ममालिक को हम अपनी ज़मीनें देने जा रहे हैं, यानी पाकिस्तान के छोटे छोटे प्लॉट्स बना के अरब मुल्कों को हम दे रहे हैं। पूरा पाकिस्तान ही बेचना शुरू कर दिया है लिटरली। लेकिन इस पे चले, मैं किसी और वक्त पे बात करूंगा। तो पाकिस्तान ऑफर ये कर सकता है, इसके बदले में हमें आईएमएफ का प्रोग्राम चाहिए। आईएमएफ का प्रोग्राम अगर मिल जाता है, जो कि वाहिद वजह है इस वक्त कि पाकिस्तान को इलेक्शन शायद करवाने पड़े, तो फिर पाकिस्तान में इलेक्शन नहीं होंगे। लेकिन ये कब तक चलेगा? 11 महीने रह गए हैं, और ये बात अब यकीन से कही जा सकती है कि अगर हालात ऐसे चलते रहे, अगर बाइडन का कोई बहुत बड़ा छक्का ना लग गया, फॉर एग्जांपल जो दुनिया मानती है कि 2 स्टेट सॉल्यूशन हो जाए, यानी फ़लस्तीन को आज़ाद रियासत तस्लीम कर लिया जाए, तो फिर हो सकता है कि उसको कोई ऐसे ब्राउनी पॉइंट्स मिल जाएं और वो इलेक्शन जीत जाए। वरना जो बाइडन को इसके अलावा कोई मौजज़ा ही जिता सकता है। फिर अगर रिपब्लिकन्स आ जाएंगे, रिपब्लिकन्स की इमरान खान के साथ ताल्लुकात ठीक हैं, रिपब्लिकन्स पीपल्स पार्टी और नून लीग को उस तरह अपना दोस्त भी नहीं कहते जिस तरह डेमोक्रेट्स कहते हैं, जिस तरह जरदारी ने खुद बोल के कहा था कि बाइडन तो मेरा दोस्त है, ये सूरत हाल रिपब्लिकन्स के साथ नहीं है। तो फिर क्या होगा? फिर क्या प्लानिंग की गई है? आपको पता है कि रजीम चेंज ऑपरेशन के पीछे ये सोच भी थी कि जो भी अमेरिकी प्रेसिडेंट आता है वो ज़्यादातर 8 साल के लिए आता है, एक 4 साल और फिर अगली टर्म होती है। बाइडन के साथ तो हाथ हुआ, वरना ज़्यादातर अगर आप देखें, ज़्यादातर ये होता है कि हर अमेरिकी प्रेसिडेंट 2 टर्म्स पूरी करता है। सोच यही थी कि 8 साल का लंबा मंसूबा है, लेकिन अब जो बाइडन की अपनी हालत पतली है, मेरे ख्याल में पाकिस्तान में भी पॉलिसी चेंज हो सकती है, और ऐन मुमकिन है कि चेंज हो, क्योंकि ये डायरेक्टली लिंक्ड है अमेरिका से। सिर्फ पॉजिटिव चीज़ यहाँ से जो निकल कर आ सकती है, जो मैं इस पूरी सिचुएशन में समझ पाया हूँ, वो ये है कि क्योंकि ये इलेक्शन ईयर है, इस वक्त जिस जंग को अमेरिका सपोर्ट कर रहा है उसकी अमेरिका में भी सपोर्ट कम होती जा रही है। लोग देख रहे हैं कि किस तरह से 6000 से ज़्यादा बच्चों को मार दिया गया। एक ख़ास इलाके में ख़ास मज़हब के लोगों की नस्ल कुशी हो रही है। अमेरिकी नुक्ता नज़र मैं आपको बता रहा हूँ, और लोग ये देख रहे हैं।
بائیڈن کی باقی معاشی کارکردگی ہو، بائیڈن کی خارجہ پالیسی مکمل ناکام ہو چکی ہے۔ امریکہ میں ہسٹوریکلی پریزیڈنشل الیکشن وہی جیتتا ہے جس کی خارجہ پالیسی ٹھیک ہوتی ہے۔ آپ کے تعلقات کیسے ہوں گے ایران کے ساتھ، اسرائیل کے ساتھ، عرب ممالک کے ساتھ، یورپ کے ساتھ، برطانیہ کے ساتھ، چین کے ساتھ، خاص طور پہ چین اور روس مین ہوتے ہیں ٹارگٹ، اور ابھی اسرائیل بھی وجہ بنا ہوا ہے۔ اب بائیڈن ناکام ہو چکا ہے، چین اور روس سے بھی تعلقات خراب ہیں، گو کہ برف پگھلانے کی کوشش کی جا رہی ہے چین کے ساتھ، اور جو صہیونیوں کا ساتھ دے رہا ہے بائیڈن، اس کی وجہ سے بہت زیادہ تنقید کا سامنا کر رہا ہے۔ یہ اتنی لمبی بات میں نے اس لیے کی ہے کہ بائیڈن تگڑا ہوگا تو پاکستان میں وہ ظلم کو سپورٹ کر سکے گا، مارشل لا کو سپورٹ کر سکے گا۔ اس کو اپنی خارجہ پالیسی میں براؤنی پوائنٹس کی ضرورت ہے، یعنی اگر پاکستان میں جمہوریت بحال ہوتی ہے، اس کے بھی براؤنی پوائنٹس بائیڈن کو ملیں گے۔ ہر ملک میں چھوٹے سے چھوٹا ملک ہو، بڑے سے بڑا ملک ہو، پاکستان کو تو ہمیشہ وہ تھورن ان دا سائیڈ کہتے ہیں کہ ایک انسٹیبل ملک ہے، جو ایٹمی طاقت تو بن گیا ہے، نہ جمہوریت ہے وہاں پہ، نہ وہاں پہ قانون کی بالادستی ہے۔ تو امریکہ کے لیے ہمیشہ مسئلہ رہا ہے پاکستان کو اہمیت ضرور ملتی ہے امریکہ میں، اس وجہ سے پاکستان کو اس کے ایٹمی طاقت ہونے کی وجہ سے اہمیت ضرور ملتی ہے۔ باقی یہ جو کہتے ہیں جغرافیائی، کوئی جغرافیائی نہیں ہے، لیکن ایٹمی طاقت ہونے کی وجہ سے ہمیں لازمی اہمیت ملتی ہے اور ملتی رہے گی۔ یہ جو دورہ ہو رہا ہے، اس سے واپسی پہ سختی بڑھتی ہے، کم ہوتی ہے، الیکشن کی طرف معاملات جاتے ہیں یا نہیں۔ اور مجھے بظاہر ایسا لگتا ہے کہ الیکشن کا شیڈیول بھی یہ جو امریکہ کا دورہ ہو رہا ہے اس کے بعد آئے گا، اگر آنا ہوا تو، اس سے پہلے نہیں آئے گا، یا اگر وہاں کوئی فیصلہ ہو جاتا ہے تو پھر بتا دیا جائے گا کہ الیکشن شیڈیول جاری کر دو۔ تو ہر چیز امریکہ کے دورے سے کنیکٹڈ یا لنکڈ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کو 76 سال سے امریکہ پاکستان میں اپنی پراکسیز کے ذریعے گورن کر رہا ہے۔ عمران خان نے کوشش کی ایبسلیوٹلی ناٹ بول کے، لیکن اس کو رستے سے ہٹا دیا گیا اور دوبارہ آنے سے روکا جا رہا ہے۔ پلاننگ بڑی زبردست تھی۔ بائیڈن کا دور اپنی شروعات میں تھا، صرف اس کو سال ڈیڑھ ہوا تھا، بائیڈن نے رجیم چینج کروایا تو اس کے بعد بڑا ٹائم تھا کنسولیڈیٹ کرنے کا، پاکستان میں جمہوریت ہو سکتی تھی اگر عمران خان مقبول نہ ہوتے، الیکشن ہو جاتے، دوبارہ ایک کمپرومائزڈ حکومت بنا دی جاتی تو جمہوریت ہی چل رہی تھی نا۔ کسی نے کیا کہنا تھا، بے شک اوپر مارشل لا ہو لیکن سامنے جمہوری لوگ بیٹھے ہوتے۔ عمران خان کی مقبولیت نے ان کے پلان خس و خاشاک کی طرف بہا دیے ہیں، اس لیے تمام نظریں دورہ امریکہ پر رکھیں۔ نہ پاکستان میں کوئی عدالتیں ایسا فیصلہ دیں گی جس سے بہت بڑی تبدیلی آ جائے گی، نہ انتظامیہ ٹھیک ہونے والی ہے، نہ نگران حکومت سے کسی اچھائی کی امید ہے، نہ الیکشن کمیشن سے۔ فیصلہ امریکہ نہیں کرنا ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ ناظرین اکرام، اگر امریکہ جمہوریت بحال کرتا ہے تو اس کی ایک وجہ ہوگی، اور وہ عوام کا 2 سال سے ڈٹ کے کھڑے رہنا ہے۔ کب تک امریکہ 25 کروڑ لوگوں کو اپنا مخالف بنا کے رکھ سکتا ہے؟ یہ ممکن نہیں ہے۔ امریکہ ایران میں بھی حملہ کرتا ہے، عراق میں بھی حملہ کرتا ہے تو وہ یہ چاہتا ہے کہ عراق کے لوگ ہمیں ویلکم کریں، ہمارے فوجیوں کو ویلکم کریں، ہمیں سیویئر سمجھیں۔ وہ شام جاتا ہے وہ یہی کرتا ہے، وہ لیبیا میں اگر کچھ کرواتا ہے تو وہاں بھی یہی کرتا ہے، اور جس ملک میں وہ جاتا ہے اس کو سیویئر کمپلیکس ہے۔ امریکہ نہیں یہ برداشت کر سکتا کہ 25 کروڑ لوگ اس کے مخالف ہوں اور سالہ سال تک اس کی مخالفت کرتے رہیں۔ یہ امریکہ کے لیے بہت نقصان دہ ہے، بہت بیڈ پی آر ہے یہ امریکہ کے لیے۔ تو اگر تو کوئی پازیٹیو فیصلہ ہوتا ہے تو اس کی وجہ صرف عوام کا ڈٹ جانا ہوگی، اور اس کے بعد اگر آپ کو الیکشن ملتے ہیں تو آپ نے پتھروں پہ چل کے آنا ہو، کانٹوں پہ چل کے آنا ہو، برف باری کے بیچ میں سے گزر کے آنا ہو، بارش میں آنا ہو، کپ کپاتی سردی میں آنا ہو، آپ کو ووٹ ڈالنے آنا پڑے گا۔ ناظرین اکرام، آج میں جاوید ہاشمی کی ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، انہوں نے کہا کہ مجھے ننگا کر کے برف کی سل پہ لٹایا جاتا تھا، اور جاوید ہاشمی میں کو جو ہے وہ ملٹیپل مارشل لاؤں میں ٹارچر کیا جا چکا ہے، لیکن اس بندے نے کبھی بھی کمپرومائز نہیں کیا۔ آج وہ بندہ کہتا ہے کہ جو کچھ اب ہو رہا ہے سیاسی ورکرز اور ان کی فیملیز کے ساتھ، یہ میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا۔ یہ وہ شخص کہہ رہا ہے جسے شاید پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ ٹارچر کا نشانہ بنایا گیا لمبے عرصے تک، جو جب جیل سے نکلا تو کچھ ٹائم بعد اس کو فالج ہو گیا، اس قدر برا اثر ہوا اس کے اوپر۔ وہ شخص گواہی دے رہا ہے کہ کبھی وہ نہیں کیا گیا جو اب کیا جا رہا ہے۔
دوسری جانب فواد چودھری کا ویڈیو میں نے دیکھا، وہ بھی کہتے ہیں کہ ایک کیس، پھر دوسرا جعلی کیس، پھر تیسرا جعلی کیس۔ تو ان کی بات کا بھی لب لباب یہ تھا جو انہوں نے کہا کہ لگتا ہے کہ مرنا ہوگا تب ان کیسوں سے جان چھوٹے گی۔ یہ ملک ایسا ہے کہ یہاں مرنا ہوگا، یہ بڑی گہری بات ہے اگر کوئی سمجھے تو۔ اب تو ایک ٹاؤٹ بھی کہہ رہا ہے کہ فواد چودھری کو بہت مارا گیا ہے، میں نہیں کہہ رہا، ایک ٹاؤٹ نے یہ کہا ہے، اور ٹاؤٹ خود کیوں یہ سب بتائیں گے یہ آپ خود فیصلہ کر لیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔